کا پیارا نواسا حسین ہے، پیارے نبی کا پیارا نواسا حسین ہے، یہ ہم نے کب کہا کہ ہمارا حسین ہے؟ پیارے نبی کا پیارا نواسا، کیا کہ سنیے گا، میں شعر سنا رہا ہوں بالکل، میں تو داد آپ سے لے سکتا ہوں، اتنا تو میں کانفیڈنٹ کے ساتھ بول رہا ہوں کہ میں آپ سے داد لے سکتا ہوں، لیکن چونکہ میری آواز بالکل گرفتہ ہے لہذا میں زیادہ طاقت لگانے کی کوشش نہیں کر رہا ہوں، میں شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، آپ سماعت کریں، آپ کو اگر داد دینی ہے تو دیجیے، نہیں تو کوئی بات نہیں، میں مصرع حاضر کرتا ہوں۔ پیارے نبی کا پیارا نواسا حسین ہے، یہ ہم نے کب کہا کہ ہمارا حسین ہے؟ توجہ رکھیے گا، پیارے نبی کا پیارا نواسا حسین ہے، یہ ہم نے کب کہا کہ ہمارا حسین ہے؟ قربان کہ تم بھی آؤ، تمہارا حسین ہے، قربان کہ تم بھی آؤ، قربان کہ تم بھی آؤ، تمہارا حسین ہے۔ تو اے غاصبین باغ فدق کے پجاریوں، یہ کس نے کہہ دیا کہ تمہارا حسین ہے؟ یہ کس نے کہہ دیا کہ تمہارا حسین؟ ہاں، ممبر پہ آ کے سید سجاد نے کہا باد حسین نام ہمارا حسین، ممبر پہ آ کے سید سجاد نے کہا باد حسین نام، آخری شعر، باد حسین نام ہمارا حسین ہے۔ تو کل کربلا کے دشت میں پہچانتے نہ تھے، اب سب یہ کہہ رہے ہیں ہمارا حسین۔ بھائی حضرات، بس ایک مصرع سے میں، چونکہ سرتاج بھائی کا یہ موقع محل نہیں تھا بلانے کا، چونکہ بڑے بھائی ہیں، ان کا حکم تھا، لہٰذا حکم کی تعمیل میں جو میں نے بلایا، خیر میں ایک مصرع نکلا تھا کہ دکھائی جائے گی، سر اب بھی اپنی معاشرے سے بات کر لیا، کہتے ہیں کہ دکھائی جائے گی، ایک مصرع نکلا تھا، دکھائی جائے گی کرب و بلا غدیر کے بعد، دکھائی جائے گی کرب و بلا غدیر کے بعد۔ صرف تضمین کے مصرع میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، سماعت کیجیے گا، کہ حسین و منی کا مصداق ہے علی کا بسر، حسین و منی کا مصداق ہے علی کا بسر، دکھائی جائے گی کرب و بلا غدیر کے بعد۔ آئیے حضرات، بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش گزار ہوں، مت جناب ظفر جلال پوری صاحب کی بارگاہ میں، جناب بارگاہ امام میں نظر آئے بدر شرمائے، آپ ان کا استقبال نواز بدر نارا شکر آسی۔ غدیر خم ضلع کربلا، ہمارا مختصر سا یہ پتہ ہے، غدیر خم ضلع کربلا، ہمارا مختصر سا یہ پتہ ہے، بہت نزدیک ہے جنت یہاں سے، فقط 12 قدم کا فاصلہ ہے۔ غدیر خم ضلع کربلا، ہمارا مختصر سا یہ پتہ ہے، بہت نزدیک ہے جنت یہاں سے، فقط 12 قدم کا فاصلہ ہے۔ ایک شعر سنیے گا کہ ممبر پہ آفتاب تکلم آیا ہوا، قسیم بھائی دیکھیے گا، کہ ممبر پہ آفتاب تکلم آیا ہوا، موجے میں غدیر لیے خم آیا ہوا، دیکھیے گا شعر، دیکھیے گا، کہ ممبر پہ آفتاب تکلم آیا ہوا، موجے میں غدیر لیے خم آیا ہوا، دریائے مرحمت میں تلاتم آیا ہوا، انصاف کے لبوں پہ تبسم آیا ہوا، ڈالی نگاہ فخر سے دنیا نے دین پر، قرآن آسمان سے اترا زمین پر، قرآن آسمان سے اترا زمین پر، قرآن آسمان سے اترا زمین پر۔ ایک بار بابا سے بلند سروا دیجیے، قرآن آسمان سے اترا زمین پر، ایک بار اور بابا سے بلند سروا دیجیے، ظلم کے رخ پہ خوف طاری ہے، ظلم کے رخ پہ خوف طاری ہے، کٹ گیا سر بیان جاری ہے، ظلم کے رخ پہ خوف طاری ہے، کٹ گیا سر بیان جاری ہے، صبر کا ظلم سے تقابل کیا، ایک شہنشاہ ایک بھکاری ہے۔ ظلم کے رخ پہ خوف طاری ہے، کٹ گیا سر بیان جاری ہے، صبر کا ظلم سے تقابل کیا، ایک شہنشاہ ایک بھکاری ہے، ظلم کی نہر کب بھی سوکھ چکی، آنسوؤں کی فرات جاری ہے، تو اللہ سے بیعت اٹھا کے لے جاؤ، یہ ہماری نہیں تمہاری ہے۔ ظلم کی نہر کب بھی سوکھ چکی، آنسوؤں کی فرات جاری ہے، لاش بیعت اٹھا کے لے جاؤ، یہ ہماری نہیں تمہاری ہے، تو دفن کرنا اسے سقیفہ میں، کربلا کی زمین ہماری ہے۔ میرے بھائی شیر پڑھنا ہوں، شیر پڑھنا ہوں بھائی، اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد۔ ظلم کے رخ پہ خوف طاری ہے،
کٹ گیا سر بیان جاری ہے، صبروں کا ظلم سے تقابل کیا، ایک شہنشاہ ایک بھکاری ہے، لاش بیعت اٹھا کے لے جاؤ، یہ ہماری نہیں تمہاری ہے، دفن کرنا اسے سقیفہ میں، کربلا کی زمین ہماری ہے، تو رب کے محبوب تو نے باد غدیر مرتضیٰ کی نظر اتاری ہے، اے بھائی رب کے محبوب تو نے باد غدیر مرتضیٰ کی نظر اتاری ہے، ایک شعر دیکھے گا کہ جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے، حسین بھائی دیکھیے گا جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے، خم ہمارے سامنے کونین کے سر ہو گئے، جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے، خم ہمارے سامنے کونین کے سر ہو گئے، خم میں بس مولا علی کے عاشقوں کے واسطے بادلوں کے جتنے ٹکڑے تھے وہ چادر ہو گئے، جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے، خم ہمارے سامنے کونین کے سر ہو گئے، خم میں بس مولا علی کے عاشقوں کے واسطے بادلوں کے جتنے ٹکڑے تھے وہ چادر ہو گئے، یہ علی کے عشق کا احسان ہے باد حیات، خون کے خاموش قطرے بھی سخنور ہو گئے، یہ علی کے عشق کا احسان ہے باد حیات، خون کے خاموش قطرے بھی سخنور ہو گئے، تو جھوٹے رہبر کو پکارو گے تو آئے گی صدا، تم سے پہلے سب کے سب دوزخ کے اندر ہو گئے، جھوٹے رہبر کو پکارو گے تو آئے گی صدا، جھوٹے رہبر کو پکارو گے تو آئے گی صدا، تم سے پہلے سب کے سب دوزخ کے اندر ہو گئے، تو کاٹ کر مرحب کو بولی، کاٹ کر مرحب کو بولی ذوالفقار حیدری، وزن کر کے دیکھ لو ٹکڑے برابر ہو گئے، کاٹ کر مرحب کو بولی ذوالفقار حیدری، وزن کر کے دیکھ لو ٹکڑے برابر ہو گئے، تو خون سوکھا جا رہا ہے قاتل شبیر کا، سن لیا ہے کیسے مختار باہر ہو گئے، سن لیا ہے کیسے مختار باہر ہو گئے، سن لیا ہے کیسے مختار باہر ہو گئے، تو کہہ دو یوسف سے چلے آئے زیارت کے لیے، پورے 18 برس کے آج اکبر ہو گئے، بھائی شعر تو بہت بڑا تھا، قسم خدا پورے 18 برس کے آج اکبر ہو گئے، صلوات بھیجے برابر، آئے زباں پہ نام علی ولی کا جب، آئے زباں پہ نام علی ولی کا جب، ہوٹوں کو چاٹتی ہے زباں اور زباں کو لب، یعنی ہلکا سے پڑھ رہا ہوں تو داد نہیں ملے گی، آئے زباں پہ نام علی ولی کا جب، ہوٹوں کو چاٹتی ہے زباں اور زباں کو لب، رنجو ہراسو دردو گمو صدمو تاب، آتے ہی ان کا نام ہوا ہو گئے یہ سب، آئے زباں پہ نام علی ولی کا جب، ہوٹوں کو چاٹتی ہے زباں اور زباں کو لب، رنجو ہراسو دردو گمو صدمو تاب، آتے ہی ان کا نام ہوا ہو گئے یہ سب، تو دل نے خفی کہا تو زباں نے جلی کہا، اگتے ہزار کھل گئے جب یا علی کہا، یا علی اقدے ہزار کھل گئے جب یا علی کہا، ایک شعر اور دیکھیے گا کہ اسے طبیب کوئی ٹھیک کر نہیں سکتا، حسین بھائی دیکھیے گا، اسے طبیب کوئی ٹھیک کر نہیں سکتا، علی کے بغض میں جو بھی علیل ہوتا ہے، اسے طبیب کوئی ٹھیک کر نہیں سکتا، علی کے بغض میں جو بھی علیل ہوتا ہے، یزید ہو گیا کردار سے تیرے ثابت، ذلیل باپ کا بیٹا ذلیل ہوتا ہے، ذلیل باپ کا بیٹا ذلیل ہوتا ہے، صلوات بھیجیے برکات۔